سبحان الله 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 عجزت من ترادي وبيري عجزت من ترادي وبيري يوم تمني وداس ثني سبحان الله سبحان الله مخ چند بدر شاشانی متھے چمکے لاٹ نورانی مخ چند بدر ہن مد بھریا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آج ضروری بات کروں گا کہ کسی کو بدگمانی نہ ہو کوئی دیکھ رہا ہو ہمارے حاجی غلام مصطفیٰ قادری جو ہے نا ان کی محفل تھی آج فیصل آباد میں دو محفلیں تھیں اور وہ بیچارے کل رات سے پرسوں سے میرے ساتھ تھے وہ بیمار ہو گئے اور ابھی یہ ماشاءاللہ کھانسی آپ کے سامنے لگی ہوئی ہے تو یہ بتا ہی رہے کہ میں واقعی بیمار ہوں تو یہ بیچارے واقعی بیمار تھے اس لیے نہیں جا سکے اگر فیصلہ آباد میں کوئی دیکھ رہا ہو تو بدگمانی مت کرنا بھائی کیونکہ واقعی بیمار تھا بیچارا اور یہاں پر چونکہ اس کے محلے میں محفل ہے تو پڑھنا تو اس کو ہے نہیں محبت میں آ گیا یہ نشہ ہی ایسا ہے نا یہ بندہ جب دیکھتا تو برداشت نہیں ہوتا مجھے یاد ہے جب میرا آپریشن ہوا تھا میرا برین کا تو میں تقریباً کوئی 3 ہفتے ہوئے ہوں گے میں ایک محفل میں چلا گیا تھا بیٹھنے کے لیے جب بیٹھنے کے لیے گیا مجھ سے رہا نہیں گیا اور میں نے مائک اٹھا کر پڑھنا شروع کر دیا پھر مجھے یہ کہ مجھے بلڈنگ دوبارہ ہو گئی تھی اس میں لیکن مجھ سے رہا نہیں گیا میں نے پڑھنا شروع کر دیا تھا تو یہ نشہ ہی ہے اگر جب طبیعت خراب ہو لیکن جب سامنے ہو رہی ہو نا بندہ تو پھر بندہ شروع ہو جاتا ہے تو اگر کوئی صاحب دیکھ رہا ہو یا کوئی دیکھ رہی ہو محترمہ تو کوئی بھی جو ہے نا بدگمانی نہ کرے کہ یہ بھائی ہمارے یہاں نہیں آیا بیماری کر کے یہ میں نے کہہ دیا اللہ کرے کہ لوگوں کو سمجھ بات آ جائے پیر میرے علی شاہ سب کا سلام خواب وادی حمرا میں آرام کر رہے ہیں اور لیٹے ہوئے ہیں آنکھ لگ گئی سرکار کی زیارت ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضور نے پیاری پیاری باتیں فرمائی میٹھی میٹھی گفتگو کی تو اس کیفیت میں کہہ رہے مخ چند بدر شاشانی مت چم کے لاٹ نورانی کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور اکھی ہن مد بھرے اور شعرا جو ہوتے ہیں وہ یہ جو ابرو ہے نا ابرو اس کو تلوار سے تشبیہ دیتے ہیں کبھی اس کو کمان سے تشبیہ دیتے ہیں اور یہ مژگاں یہ پلکیں ہیں نا اس کو بھی تشبیہ دی جاتی ہے تو پیر میر علی شاہ صاحب نے حضور کی مبارک ابرو مبارک مژگاں مبارک لب اور پیارے پیارے در عدن سے زیادہ روشن
حضور کے چمکدار موتیوں سے بھی چمکدار محبوب کے دانت مبارک. ان چار چیزوں کا ذکر کیا سبحان اللہ. لگتا ایسا ہے جسے آقا دیکھ رہے ہوں گے, جلوہ دکھا رہے ہوں گے اور دیکھ کر پیر میرے صاحب دیکھ رہے ہوں گے جس پر حضور نے تبسم فرمایا ہوا ہے. ایسا لگتا ہے. اب کیا کہہ رہے سبحان اللہ کہتے ہیں. دیکھو جب کمان میں تیر ہوتا ہے نا, آپ نے تیر کمان دیکھا, کمان کے اندر تیر ڈال کے یوں چھوڑتے ہیں نا تو تیر نکلتا ہے اور جہاں نشانہ ہوتا ہے وہاں جا کر زخمی کر دیتا ہے اور کبھی کبھی تو شہید بھی کر دیتا ہے. کمان سے تیر نکلا. اب پیر میلر شاید آپ کیا بات کر رہے ہیں, محبوب کے جلوہ دیکھ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ دو ابرو دو ابرو قوس نثار دساں جتھی نوک نزاد تیر چھٹ. دو ابرو قوس نثار دساں جتھی نوک نزاد تیر چھٹن. لباں سرخ اکھاں کے لال یم, لباں سرخ اکھاں کے لال یمن چیتے دند موتی دیاں ہن لڑیاں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اس صورت کو میں جانا تھا جانا تھا کہ جانان کے جانے جگانا تھا. اس صورت نو میں جانا تھا جانان کے جانے جگانا تھا. سچ آنکھاں تے رب دی میں شان آنکھاں جس شان تو شانا سب بڑیا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. پیر میرے علی شاہ صاحب کا عقیدہ سنو. دنیا میں آئے ہیں نا تو جانا بھی ہے, اس سے فرار ممکن نہیں. جس چیز سے ہم بچ نہیں سکتے اس سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں اور جس سے بچ سکتے ہیں اس سے کوشش نہیں کرتے. جہنم سے بچ سکتے ہیں لیکن اس کی کوشش نہیں کرتے, موت سے نہیں بچ سکتے لیکن اس سے بچنے کی کوشش کرتے. بڑی عجیب بات. دنیا میں آئے ہیں تو دنیا سے جانا بھی ہے, بڑے دنیا سے جانے کے بعد بھی بڑے معاملات ہیں, بڑی منازل ہیں, وہاں سے گزر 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 کے جانے بڑے کٹھن مراحل ہیں. پیر میرے علی شاہ صاحب کا عقیدہ سنو. پیر صاحب کہتے ہیں کہ اے صورت شاداب پیش نظر رب وقت نزاد روز حشر. اے صورت شاداب پیش نظر رب وقت نزاد روز حشر. وچ قبر تے الٹھی جد ہو سی گزر سب کھوٹیاں تھی سن سد کھریاں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یاد آ گیا حضرت بڑے مشہور و معروف بزرگ ہیں, بہت ہی زیادہ با کرامت, اور ان کی کرامتیں آج بھی مشہور ہیں اور آج بھی ان کی کرامتوں کا سلسلہ جاری ہے. حضرت احمد کبیر رفائی رحمت اللہ تعالی, ان کا بھی اسی مہینے میں وصال ہوا اور ان کا بھی عرس غالباً بہت ان کے ان دنوں میں ہی ہے. مجھے صحیح دن یاد نہیں ہے لیکن رجب کا مہینہ ہی ہے اور ابھی ان قریب ان کا کچھ گزرنے والا عرس. تو یہ وہ ہستی ہیں کہ جب مدینہ منورہ حاضر ہوئے تھے
اور حضور کے دربار میں پہنچے تھے تو وہاں اشعار پڑھے تھے. وہ اشعار کا کچھ مفہوم یہ تھا کہ یا رسول اللہ جب میں دور تھا تو اپنی روح کو بھیجتا تھا آپ کے دربار میں اور وہ یہاں آتی تھی, لیکن آقا اب میں خود آپ کے دربار میں حاضر ہوں اور میری تمنا یہ ہے کہ آپ کے دست پاک کو بوسا دوں. تو اس وقت دیکھنے والوں نے دیکھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار مقدسہ سے, مزار پاک سے حضور کا دست مبارک باہر آیا اور انہوں نے حضور کے دست پاک کو بوسی دی. اور ان دیکھنے والوں نے بتایا کون کون تھے, بڑے بڑے اولیاء تھے, وہ خود اولیاء کے سردار ہمارے غوث پاک بھی تھے. سبحان اللہ سبحان اللہ, غوث پاک خود موجود تھے, غوث پاک نے خود دیکھا. تو یاد رکھو جو لاڈلے ہوتے ہیں نا ان کے لاڈ ہوتے ہیں, ہر کوئی کہے کہ میں لاڈ ماروں تو ہر کسی کے لاڈ تو نہیں اٹھتے نا. اللہ نے ہمیں اولاد دی ہے تو اولاد میں بھی ایک ہوتا ہے لاڈلا, جس کی بڑے مان ہوتے ہیں اور جس کے مان اٹھاتے ہیں, جس کے لاڈ اٹھاتے ہیں. تو لاڈ والا جو ہوتا ہے نا, جو خود بھی ایسا ہو کہ جس کے مان اٹھائے جائیں تو ان کے لاڈ اٹھائے جاتے ہیں, جیسا کہ شیخ احمد کبیر رفاعی کی بھی آپ نے یہ واقعہ سن لیا کہ سرکار نے اپنا دست مبارک قبر انور سے باہر نکالا. سبحان اللہ. تو جب لاڈ والے لاڈ کرتے ہیں نا تو پھر ان کے لاڈ اٹھائے جاتے ہیں, جیسا کہ پیر میل علی شاہ صاحب جب وادی ہمراہ میں تھے تو خواب میں دیکھے, اور جب مدینہ منورہ پہنچ گئے تو طلب اور بڑھ گئی. یہ شربت کوئی وہ شربت تو نہیں کہ پیو تو پیاس بجھ جائے, یہ شربت تو اور آگ لگا دیتا ہے. حضور مفتی اعظم کا شعر ہے نا کہ شربت دید نے اور آگ لگا دی دل میں, تپش دل کو بڑھایا ہے بجھانے نہ دیا. وہاں پہنچ کر عرض کرتے ہیں کہ حجرے تھی مسجد آؤ ڈھولا, حجرے تھی مسجد آؤ ڈھولا, منوری چھات دے کارن سارے سکھ گوجت اکھیاں راغ دا فرش کران, سگئی سو ملک حوراں پریاں. آقا حجرے سے باہر تشریف لائیے نا, مسجد میں آئیے نا, جھلک دکھائیے نا, سب ترس رہے ہیں آپ کے دیدار. اب ایک لاڈ والا جب لاڈ کر رہا ہے تو لاڈ اٹھایا جا رہا ہے, اب حضور تشریف لے آئے, حجرے سے تشریف لے آئے, لیکن اب بھی جلوہ نہیں دکھا رہا. تشریف تو لے آئے لیکن چہرہ نور پر, چہرہ مبارکہ پر اب بھی برد یمانی پڑی ہوئی. تو پھر عرض کرتے ہیں کہ اللہ مخت مخت برد یمن من بھاری جھلک دکھا سجن, لاہو مخت مخت برد یمن من جھلک دکھاؤ سجن. او مٹھیاں گالیاں لاؤ مٹھن جو ہمرا وادی سن کریاں. آقا چہرہ مبارکہ سے برد یمانی کو ہٹائیے نا, ایک جھلک دکھائیے نا, وہ باتیں بھی کیجئے نا جو ہمرا وادی میں کی تھی, وہ خواب میں جو کی تھی آقا وہ باتیں بھی کیجئے پیاری پیاری, اور چہرے سے نقاب بھی ہٹا دیجئے, پردہ بھی ہٹا دیجئے اور ایک جھلک دکھا دیجئے. کیا مانگا؟ جھلک مانگا. کیا مانگا؟ وہ مانگنے والے جانتے کہ ادھر قطرہ مانگے جو کوئی تو اسے دریا دے دے. سبحان اللہ. امام کے تیرے صدقے مجھے ایک بوند بہت ہے تیری, جس دن اچھوں کو ملے جام جھلکتا تیرا. وہ جانتے ہیں نا بوند میں بہت کچھ ہے, جھلک مانگو تو بہت کچھ ملتا ہے. پیر صاحب نے جھلک مانگا, کیا مانگی؟ جھلک مانگا. جو جلوہ خواب میں دیکھا اس کا عالم تو یہ کہتے ہیں مک چند بدر شاہ شانی ہے, مت چمکے لاٹ لدانی ہے, کالی زلف اب مستانی ہے, مخمور ابھی ہن مد بریاں تو ابرو کوس مثال بسد, جتنوں کے مزاد تیر چھٹن لما سرکا کھان کے لالے یمن.
چٹے دند موتی دیا ہند لڑیا. یہ تو خواب کا جلوہ تھا جس کے لیے آپ نے کہا کہ اس صورت منہ میں جانا جانان کے جانے جہانا تھا. سچ آخا رب کی میں شانا تھا جس شان کو شانا سب بنے. یہ خواب کا جلوہ تھا اور اب جو جھلک مانگی اور میرے آقا نے وہ جھلک جو دکھائی وہ جو جھلک دکھائی وہ جھلک کیسی جھلک تھی؟ علماء بیٹھے یہ جانتے پہلے تعجب کیا ہوتا ہے. یہ جانتے ہیں یہ کون سا سیگا ہے وہ کب استعمال ہوتا ہے. جھلک مانگی جب جھلک دکھائی تو پیر صاحب کہتے ہیں سبحان اللہ ماج ملکا ما سنکا ما اکملکا سبحان اللہ ماج ملکا ما سنکا ما اکملکا کتھے مہر علی کتھے تیری سنا گستاخ رکھی کتھے جاڑیاں کتھے مہر علی کتھے تیری سنا گستاخ رکھی کتھے جاڑیاں. یہ سنا جو ہے نا یہ وہ سنا نہیں ہے جو تعریف کے لیے آتا ہے. پیر صاحب نے یہ نہیں کہا سنا سے مراد کہاں آپ کی سنا کہاں آپ کی تعریف یہ نہیں کہا. یہ ہے سنایا. المنجد پڑھیں تو اس میں سنایا ہے سنایا نہیں میں نے دیکھا. سنایا یہ آگے کی جو دانت نا دو اس کو کہتے ہیں. جب بندہ کبھی مسکرائے اور حضور کی مسکراہٹ سبحان اللہ روایت میں آتا ہے جب آپ مسکراتے تو آپ کے دانتوں کے درمیان سے نور کی شعائیں نکلتی. ایسا لگتا ہے جیسے پیر صاحب نے جلوہ دیکھ لیا ہوگا اور سرکار نے مسکرا کے دیکھا ہوگا تو کہ اٹھے کتھے مہر علی کتھے تیری سنا اور گستاخ رکھی کتھے جاڑیاں سبحان اللہ سبحان